बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद अपने नए व्लॉग के साथ। नाज़रीन, आज बहुत सारी खबरें हैं। इसमें आज हम आपको एहसानुल्लाह नियाज़ी साहब की खबर देंगे, बुशरा बीबी के बारे में खबर देंगे, इमरान खान साहब के बारे में देंगे खबर, और परवेज़ इलाही साहब के बारे में खबर देंगे, और ख़ास तौर पर जो काकड़ साहब अपनी नई काबीना बना रहे हैं उसके बारे में अपना तज्ज़िया, तबसरा और बहुत सारे लोगों से जो ज़राए से खबरें आ रही हैं और कौन कौन इस निगरान काबीना में आ रहा है उसके बारे में आपको खबर देंगे। तो सबसे पहले चलते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त अटक जेल में हैं, और उनकी गैर मौजूदगी में या उनके घर पे जो नोटिस आया है वो बुशरा बीबी को आया है कि आप इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बने। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने जो जवाब दिया है कि जी मैं बिल्कुल तैयार हूँ इस इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनने के लिए, तो ये बड़ी अच्छी बात है। इसी सिलसिले में मेरा ख्याल है कि वो आज मशवरा करने के लिए जो है इमरान खान साहब से मिलने के लिए अटक जेल गई हैं, क्योंकि आज उनका वहाँ मुलाकात का दिन भी था। क्योंकि आर्डर दिया हुआ है अदालत ने कि आप उनको अहल खाना से मिलने की इजाज़त है, तो वो वहाँ मिलने गई हैं। लेकिन आखिरी खबरें आने तक अभी तक उनकी मुलाकात नहीं हुई थी। अब अगर उनकी मुलाकात हो गई हो तो मुझे इल्म नहीं है, क्योंकि जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक ये खबर थी कि वो अभी उनको मिलने नहीं दिया जा रहा, या अभी उनको मिलने में रुकावट है, या थोड़ा सा मसला कि टाइम लगेगा, या मसले के हो जाएगी मुलाकात। तो वो एक टाइम टेकिंग काम होता है, वहाँ पर भी प्रोसीजर चल रहे होते हैं, तो वो मुलाकात हो जाएगी। मेरी नज़र में ये सबसे अच्छी बात है, क्योंकि कोई भी अगर आप गुनाहगार हैं या बेगुनाह है तो आपको इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनना चाहिए, ना कि कानून से भागना चाहिए। इससे जो है एक रवायत पड़ेगी, और बड़े बड़े जितने भी लोग हैं, जो भी लोग हैं, जो चाहे वो सियासत में हैं चाहे नहीं है, लेकिन अगर उनका किसी केस के अंदर नाम आता है या उनके साथ कोई लिंक होता ही है बात, तो उनको चाहिए कि वो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बने। तो बुशरा बीबी ने ये बात करके तो बहुत अच्छा किया। दूसरी तरफ नाज़रीन, एहसानुल्लाह नियाज़ी साहब की कल तक तो जो खबरें थी या सुबह तक जो खबरें थी, तो उनकी अभी तक जो थी वो क्या कहते हैं गिरफ़्तारी जो थी वो नहीं डाली गई थी, जिस पर उनके वालिद साहब जो है उन्होंने क्या कहते हैं ट्वीट भी किया था, हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने, कि ये सब टोपी ड्रामा है और अभी तक जो हमें समझ नहीं आ रही है कि उनकी गिरफ़्तारी क्यों नहीं डाली जा रही। लेकिन अभी जो खबर है ये उसमें यह है कि लाहौर पुलिस ने भी जो है वो उनको ख़त लिख दिया कोयटा पुलिस को, और एबटाबाद पुलिस ने जो है वो उनको कोयटा पुलिस के हवाले कर दिया है। तो अगर जब वो पुलिस के हवाले किया और ये खबरें आ रही हैं तो इसका मतलब है कि उनकी गिरफ़्तारी डाल दी गई है। तो देखते हैं कि क्या हालात वाक़िअत होते हैं एहसानुल्लाह नियाज़ी साहब का, क्योंकि उनका जो केस है वो है कोर्ट कमांडर लाहौर की जो जलाओ गिराओ का सिलसिला था, उसके अंदर जो उनका नाम है और वो उसमें नॉमिनेट है। तो देखते हैं वो अपने आप को किस तरह से प्रूव करते हैं कि वो इसका हिस्सा नहीं है, या क्या हालात वाक़िअत होते हैं। क्योंकि इसी सिलसिले में जो है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद और बहुत सारे जो PTI के रहनुमा हैं वो केस भुगत रहे हैं। तो एहसानुल्लाह नियाज़ी साहब जो थे वो गायब थे या कहीं गए हुए थे, तो अब उनको पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है, एबटाबाद पुलिस ने गिरफ़्तार किया आई थिंक। तो उनको जो है वो अब कोयटा पुलिस के हवाले कर दिया गया है। तो अब कोयटा पुलिस के हवाले करने के बाद जो है लाहौर पुलिस ने उनको मांग लिया है, ख़त लिख दिया है कि जी इनको हमारे हवाले करें, क्योंकि इनका केस यहाँ पे दर्ज है। तो देखते हैं कि अब वो इस केस के अंदर किस तरह से मसले के आगे चलते हैं और वो अपने आप को बेगुनाह साबित करते हैं या नहीं कर पाते। तीसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब, परवेज़ इलाही साहब को आप जानते हैं कि MPO के तहत गिरफ़्तार किया हुआ था और उनके दिन पूरे हुए तो उनको रिहाई मिली। लेकिन जब उनको रिहाई मिली तो उनको साथ ही जो है वो नैब ने जो है वो अपने बियॉन्ड एसिड के साथ केस के अंदर जो है वो उनको गिरफ़्तार कर लिया, और आज जो जज साहब ने उनको 21 अगस्त तक के लिए जिस्मानी रिमांड पर भेज दिया। मतलब कि जो परवेज़ इलाही साहब हैं उन्होंने अपने आप को बड़ा प्रूव किया है, और अभी तक वो PTI के अंदर खड़े हुए हैं, इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए हैं। उन्होंने तो बल्कि PTI ज्वाइन भी कर ली थी अपनी पार्टी छोड़कर, या अपनी पार्टी को ज़म कर दिया था, जो भी बची कुची पार्टी थी, क्योंकि काफलिक जो पार्टी थी वो चौधरी शहजाद साहब के नाम से थी आई थिंक। तो अब जो है वो PTI का हिस्सा है। एक बार इमरान खान साहब ने ही परवेज़ इलाही साहब की जो है वो बड़ी तारीफ़ की थी, और उन्होंने कहा था कि मैं हैरान हूँ कि परवेज़ इलाही पर मैं बहुत ज़्यादा हैरान हूँ कि वो जिस तरह से चट्टान की तरह खड़े हुए हैं। देखते हैं आगे किस हद तक वो अपने आप को मतलब कि साबित कदम रख पाते हैं कि नहीं रख पाते। इसी सिलसिले में जो जज साहब ने परवेज़ इलाही साहब के लिए ऑर्डर किया है वो ये किया कि उनको अद्वियात दी जाए, घर अहल खाना से मुलाकात करने का टाइम दिया जाए, और घर का खाना भी दिया जाए। अब ये वो बातें हैं जो इमरान खान साहब भी डिमांड कर रहे थे, या इमरान खान साहब के वकला डिमांड कर रहे थे। तो अगर ये इनकी पूरी होती तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि फिर इमरान खान साहब की भी ये डिमांड जो है वो पूरी हो जाएंगी। नाज़रीन, चलते अपनी अगली उस खबर की तरफ जो सबकी जिसके ऊपर नज़रें हैं, वो है हमारे अनवारुल हक काकड़ साहब, जो हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म आए हैं। उनकी नई काबीना की तश्कील के लिए जो है वो जिसे कहते हैं मशवरे शुरू हो चुके हुए हैं। बहुत सारे नाम मार्केट में आ रहे हैं, तो मैं आपको एक एक करके उन नामों का बताता हूँ। मुख्तलिफ़ वज़ारतों के हिसाब से मुख्तलिफ़ नाम जो सामने आ रहे हैं, तो उसमें बड़े हैरान कुन नाम भी सामने आ रहे हैं, जो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। काकड़ साहब की जो निगरान सेटअप के लिए वज़रा के नाम आ रहे हैं, उसमें जलील अहमद जिलानी साहब का नाम तो अभी तक बड़ा सरगर्म है और सर फहरिस्तों में से नाम आ रहा है। उसके साथ साथ जो है वो जो वज़ारत ख़जाना के लिए है, उसमें थोड़ी सी जो है रद्दबदल हुई है। मुबैना तौर पर जो ज़राए से खबरें आ रही हैं, उसमें हफ़ीज़ शेख की बजाय जो है वो मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं, कोई बैंकर हैं, उनका नाम लिया जा रहा है कि शायद उनको जो है वज़ारत ख़जाना दी जाए। तो मैं सोच रहा था कि हफ़ीज़ शेख साहब जो है वो जब ये लोग नाम ले रहे थे कि ये तो PTI का बंदा है, मैं एक बात आपको बताऊं नाज़रीन, ये आप भी समझें,
یہ جو بیوروکریٹ ہوتے ہیں، یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں، یا یہ جو ٹیکنوکریٹ ہوتے ہیں، یہ کبھی کسی پارٹی کے نہیں ہوتے. یہ ہمیشہ سے جو ہوتے ہیں وہ جو سیٹ اپ چل رہا ہوتا ہے یہ اس کے ہوتے ہیں. اگر ان کو سیٹ اپ کے اندر ان کو سیٹ مل جائے یا ان کو اقتدار مل جائے تو یہ پھر اسی کے انڈر کام کرتے ہیں، اس سیٹ اپ کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. اور وہ سیٹ اپ تب تک ان کو اپنے اندر نہیں سموتا یا ان کو اپنا حصہ نہیں بناتا جب تک کہ وہ ان کے اوپر ریلائبل نہ ہو جائے یا ان پہ اعتماد نہ کر لے. حفیظ شیخ صاحب کا جو نام لیا جا رہا تھا پچھلے دنوں میں اور ساتھ اس کو جوڑا جا رہا تھا کہ جی یہ پی ٹی آئی کے بندے ہیں، تو تب بھی میں نے بہت جگہ پہ بیٹھ کر کہا تھا کہ دیکھیں یہ ایسا نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا نہ تو کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی وہ پاکستان کے کسی سسٹم کا حصہ ہے. تو پھر وہ سسٹم ان پر اعتماد کر کے ان کو اپنے سسٹم کا حصہ بنائے گا، نہ کہ وہ پی ٹی آئی کے لیے کام کریں گے، یا خاص طور پہ آپ سمجھ لیں کہ وہ نہ عمران خان صاحب کے لیے کام کریں گے. اور اگر یہ محمد زبیر صاحب آ رہے ہیں، ان کا شاید لوگ نام بھی نہ جانتے ہوں، میں نے بھی پہلی بار نام سنا، تو میں نے بلکہ ان کی تصویر سرچ کرنے کی کوشش کی تو مجھے ان کی تصویر بھی نہیں ملی. تو مطلب یہ اتنے ان نون آدمی ہیں، لیکن اگر ان کو وزارت خزانہ پہ لایا جا رہا ہے تو پھر یہ اس سسٹم کے حصے کا حصہ ہوں گے. مطلب کہ وہ کوئی کسی کے لیے کام نہیں کریں گے، وہ سسٹم کے ساتھ کام کریں گے اور سسٹم کے لیے کام کریں گے. تو یہی ایک طریقہ کار ہے اور اس کے علاوہ کوئی نہیں. کوئی کسی پارٹی کا نہیں ہوتا، خاص طور ٹیکنوکریٹ تو بالکل بھی کسی پارٹی کے نہیں ہوتے. وزارت خزانہ کے لیے جو علانہ صاحب ہے، سلطان علانہ صاحب، ان کا نام بھی لیا جا رہا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ قرعہ کس کے نام نکلتا ہے. حفیظ شیخ صاحب کے نام نکلتا ہے، یا محمد زبیر صاحب کے نام نکلتا ہے، یا سلطان علانہ صاحب کے نام نکلتا ہے. گوہر اعجاز صاحب جو ہے ان کا نام لیا جا رہا ہے وزارت انڈسٹریز کے لیے. تو گوہر اعجاز صاحب کے بارے میں نے جب پتہ کیا تو وہ اچھے بندے ہیں اور سمجھدار انسان ہیں، تو یہ ایک اچھی چوائس ہوگی گوہر اعجاز صاحب کی منسٹر آف انڈسٹری کے لیے. تو دیکھتے ہیں کہ ان کا نام فائنل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اب شروع ہوتے ہیں کچھ حیران کن نام. ناظرین، احسن بون صاحب کا نام جو لیا جا رہا ہے وہ لیا جا رہا ہے وزیر قانون کے لیے. احسن بون صاحب وہ ہیں جو ہمارے پہلے وزیر تھے، شہباز شریف صاحب کے جو وزیر قانون تھے، نذیر اعظم تارڑ صاحب جو تھے، ان کے یہ بڑے قریب ہیں، بلکہ ان کے بڑے کلیگ ہیں، ان کے ساتھ ان کی بڑی دوستی یاری ہے. تو بہت سارے لوگ اس بات کو لے کر کہہ رہے ہیں کہ جو بون صاحب ہیں وہ تسلسل رکھیں گے، جس طریقے سے پہلے جو تھا معاملات چل رہے تھے پی ٹی آئی کے خلاف یا اس طرح کے معاملات، تو یہ اسی طریقے سے چلیں گے. ان کی وہی پکڑ دھکڑ ہوگی، وہی کیسز بنیں گے، اسی طریقے سے ان کے اوپر جو کیسز چل رہے ہیں ان کو اسی طرح سے پرسو کیا جائے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی ابھی جو ہے نا وقت سے پہلے کرنے والی باتیں ہیں. مجھے نہیں ایسا لگتا. بے شک ان کی دوستی اعظم تارڑ صاحب سے ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ جو کام کریں گے وہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ وہ سسٹم کا حصہ بن کر کام کریں گے. اور بعض رہے تو احسن بون صاحب کو جو کنفرم کر رہے ہیں کہ وہ وزیر قانون بن جائیں گے. لیکن جو اٹارنی جنرل صاحب ہیں ان کا تسلسل جاری رکھا گیا ہے، اور مبینہ طور پہ جو خبریں آ رہی ہیں ذرائع سے وہ یہ ہے کہ وہ ان کو نہیں ہٹایا جا رہا، ان کا تسلسل جاری رہے گا. اور جو کیا کہتے ہیں اٹارنی جنرل ہیں وہ وہی رہیں گے جو شہباز شریف صاحب کے دور میں تھے. تو اس وجہ سے بھی لوگ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ جو اٹارنی جنرل تھے ان کو جو بریفنگ دے رہے تھے وہ پیچھے اعظم نذیر تارڑ صاحب دے رہے تھے. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ جو احسن بون صاحب ہیں وہ بھی جو ہے وہ اعظم نذیر تارڑ کے ہی کہنے کے اوپر چلیں گے. اور پی ٹی آئی کے معاملے کو لے کر کافی سے لوگ کنسرن ہیں کہ شاید یہ بھی اسی تسلسل کا جو ہے وہ ایک سلسلہ بنے گا اور معاملات پی ٹی آئی کے اسی کے طرح رہیں گے، یعنی کہ جوں کے توں رہیں گے اور یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. اب ناظرین آپ کو ایک اور حیران کن بات بتاؤں کہ وزارت اطلاعات و نشریات کے لیے جن لوگوں کا نام لیا جا رہا ہے اس میں سلیم صافی صاحب کا نام ہے، حامد میر صاحب کا نام ہے، اور سابقہ پیمرا کے جو تھے چیئرمین ابصار عالم صاحب ان کا نام ہے. تو میں اس بارے میں صرف یہ کہوں گا کہ جو اگر سلیم صافی صاحب اگر وزارت اطلاعات و نشریات بنتے ہیں تو آپ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، بلکہ مارک بائی ورڈ، کہ ہر روز جو ہے وہ نیا ایک پھڈا پڑنے والا ہے. کیونکہ سلیم صافی صاحب بھی تھوڑے سے جذباتی ہیں اور وہ بہت کم میری نظر میں جو ہے نا وہ سوچ سمجھ کر بولتے ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ اگر سلیم صافی صاحب بنے تو ہر روز جو ہے میڈیا کے اوپر اور لوگوں کے ساتھ جو ہے ایک نیا مسئلہ کھڑا ہونے والا ہے. اور دوسری طرف جو ابصار عالم صاحب ہیں وہ بڑے ٹھنڈے مزاج کے آدمی ہیں، تو انہوں نے تو جو ان کو کہا جائے گا وہ کریں گے. ہاں، تیسری طرف جو حامد میر صاحب ہیں وہ ذرا تھوڑے سے بلنٹ ہیں، وہ تھوڑی سی مسئلے کے سپیس لے جاتے ہیں اور گفتگو کرتے وقت جو ہے وہ حق سچ کی بات بھی کر جاتے ہیں. لیکن دیکھتے ہیں کہ وہ یہ سیٹ اگر لیتے ہیں تو وہ اس کے اوپر کس طرح سے مسئلے کہ اپنا جو ہے وہ سلسلہ جاری رکھیں گے یا کس طرح سے اس کو نبھائیں گے. لیکن ان کے جو بھائی نے ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے بھائی نے جو ہے وہ پنجاب میں، تو یہ وہ نام ہے مثلا کہ سلیم صافی صاحب کا نام آیا ہے، حامد میر صاحب کا نام آیا ہے، ابصار عالم صاحب کا نام آیا ہے وزارت اطلاعات و نشریات کے لیے. اور یہ اپنے اس عہدے کو کس طرح سے نبھاتے ہیں یا اس عہدے کے اوپر کون آتا ہے کون نہیں آتا، یہ اگلے 2-1 دن میں پتہ چل جائے گا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ نام ہے جو اب تقریباً شارٹ لسٹ ہو چکے ہوئے ہیں مبینہ طور پر. ناظرین، کاکڑ صاحب کے بارے میں بہت ساری جو رومرز ہیں، بہت ساری گفتگویں چل رہی ہیں اور بہت سارے جو مسئلے کی باتیں ہو رہی ہیں، اس بارے میں مسئلے کے تفصیل میں تو نہیں جانا چاہوں گا، لیکن میں نے جہاں تک کاکڑ صاحب کو سمجھا، ان کے بارے میں جانچنے پڑتالنے کی کوشش کی ہے،
تو مجھے کاکڑ صاحب جو ہے وہ بڑے سادہ سیدھے اور شریف انسان نظر آئے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی مثلا کہ یہ شہباز حکومت کا ہی تسلسل ہوگا، تو مجھے ایسا نہیں لگتا، کیونکہ میری نظر میں سیدھے اور سادے بندے سے ٹیڑھا کام لینا بہت مشکل ہوتا ہے. تو اگر ان کے انڈر جو یہ وزراء کام کریں گے جن کے یہ نام آ رہے ہیں اور جن کو دیکھ کر لوگ جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر ایک بار پھر جو ہے کریک ڈاؤن ہوگا، پکڑ دھکڑ ہوگی اور ان کی مشکلات میں اضافہ ہی ہوگا، یا ان کا وہ مشکلات کا وہی تسلسل جاری رہے گا، تو مجھے ایسا نہیں لگتا. اگر یہ وزراء اپنی مرضی کریں گے بھی تو اگر وہ لمٹ کراس کریں گے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ ان کا راستہ روکیں گے. کیونکہ یہ شریف اور سادہ جو انسان ہوتا ہے نا، یہ کسی وقت بھی جو ہے وہ کچھ بھی کرنے کی ہمت رکھتا ہوتا ہے، کیونکہ وہ کرپٹ نہیں ہوتا. وہ اس کے اندر ذہن میں مثلا اس کو کسی کا خوف نہیں ہوتا. وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ وہ اس کے اوپر کتنا بوجھ ڈالا جا رہا ہے اور کتنا نہیں ڈالا جا رہا. جہاں ان کو محسوس ہوگا کہ یہ بوجھ مجھ پر ضرورت سے زیادہ ڈالا جا رہا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ رجسٹ کریں گے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کاکڑ صاحب جو ہے کیا اتنا بوجھ اٹھا سکیں گے جو شہباز شریف صاحب اٹھا کر چلے گئے ہیں، اپنے کندھوں پر لاد کر چلے گئے ہیں، یا کہ کاکڑ صاحب جو اس کو رجسٹ کریں گے اور اس بوجھ کو اٹھانے سے انکار کریں گے. انکار کرنا تو خیر ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اس بوجھ کو زیادہ نہیں اٹھائیں گے. مطلب وہ بوجھ ضرورت سے زیادہ نہیں ہونے دیں گے، وہ لمٹس میں رہیں گے. کیونکہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ وہ شریف اور سادہ انسان ہے، تو شریف اور سادہ انسان جو ہوتا ہے وہ تھوڑا بہت جو ہوتا ہے وہ اپنے لیے اسپیس رکھتا ہے اور راستہ رکھتا ہے. تو آنے والا وقت جو ہے اس بات کو ثابت کرے گا کہ کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. کیونکہ آپ یاد رکھیے گا ناظرین کہ ایک ارادہ، ایک سوچ، ایک پلان ہمارا ہوتا ہے اور ایک میرے رب کی ذات کا ہوتا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے. میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو کیسی لگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہیے. تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.